علی کا نہیں، وہ نبی کی نظر میں بھی کیا ہے جو علی کا نہیں، وہ نبی کی نظر میں بھی کیا ہے، مرتضیٰ سے وفا، مرتضیٰ سے وفا، در حقیقت نبی سے وفا ہے، مرتضیٰ سے وفا، در حقیقت نبی سے وفا ہے، جو علی کا نہیں۔ زہرا کی عظمت کو تسلیم کر، محمد کی بیٹی کی تعظیم کر، زہرا کی عظمت کو تسلیم کر، محمد کی بیٹی کی تعظیم کر، فاطمہ کا حیا، سیدہ کا حیا، جو کرے نا وہی بے حیا ہے، سیدہ کا حیا، جو کرے نا وہی بے حیا ہے، جو علی کا نہیں۔ تو نے جو کی یہ مودت نہیں، قسم سے یہ اجر رسالت نہیں، تو نے جو کی یہ مودت نہیں، قسم سے یہ اجر رسالت نہیں، امتی سچ بتا کیا یہی اس عطا کا صلہ ہے، امتی سچ بتا کیا یہی اس عطا کا صلہ ہے، جو علی کا نہیں۔ محدث مفسر اے شیخ القرآن، محدث مفسر اے شیخ القرآن، بتا تجھ کو کس نے کیا مسلمان، محدث مفسر اے شیخ القرآن، بتا تجھ کو کس نے کیا مسلمان، وحدہ کا پتا یہ بتا تجھ کو کس نے دیا ہے، وحدہ کا پتا یہ بتا تجھ کو کس نے دیا ہے، مرتضیٰ سے وفا، در حقیقت نبی سے وفا ہے، جو علی کا نہیں، وہ نبی کی نظر میں بھی کیا ہے۔